بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم آتي نفسي تقواها فزكها أنت خير من زكاها، إنما أنت وليها ومولاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. معزز حاضرين وناظرين، دینی و ملی بھائیو، پردہ نشین اسلامی خواتین، پیارے بچوں، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی، تسبیحات و تحلیلات
اسی اللہ جل وعلا کے لیے ہے جو ہم سب کا خالق و مالک ہے، مربی و پالنہار ہے، جس کی تعریف جس کی زبان میں ابھی کی گئی ہے۔ بعدہ درود و سلام ہو ہمارے آخری نبی، امام اعظم، داعی اعظم، امام الانبیاء، بشیر و نذیر، رسول کبیر، رسول محترم و محتشم، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر۔ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد۔ اس مختصر حمد و صلات کے بعد آج خطبہ جمعہ کا موضوع ہے اتباع نفس کا انجام۔ اتباع نفس کی پیروی جو ہم کرتے ہیں اس کا انجام کیا ہے؟ حضرات سامعین، اس سلسلے میں سورہ شمس کی چند آیات کی تلاوت کا میں نے آج کے خطبے کے لیے شرف حاصل کیا ہے۔ اللہ رب العالمین ان آیات میں ارشاد فرماتا ہے اور قسم کھا کے بیان فرماتا ہے، ونفس وما سواها، قسم ہے نفس کی اور درست ٹھیک ٹھاک بنانے کی، فألهمها فجورها وتقواها، پھر اسے سمجھ، برائی، بدکاری کی اور گناہوں سے بچنے کی جو اللہ رب العالمین نے عطا فرمائی۔ قد افلح من زکاہا، جس شخص نے اپنے نفس کو پاک کر لیا یقیناً وہ کامیاب ہو گیا، اور جس شخص نے اپنے نفس کو خواہشات کے پیچھے لگا لیا، مٹی کے نیچے دبا دیا، اس کی زندگی مٹی ہو گئی، وہ ناکام و برباد ہوا۔ حضرات سامعین، اس میں دو باتیں اہم جو اللہ رب العالمین نے ہمیں بتائیں۔ پہلی بات یہ کہ نفس کا تزکیہ کرنے میں نجات ہے، اور نفس کی پیروی کرنے میں، نفس کو کے پیچھے لگ جانے میں یا اتباع نفس میں، خواہشات پر چلنے میں نقصان اور خسارہ ہونے والا ہے، جس کا انجام کیا کیا ہے یا اس کے نقصانات کیا کیا ہیں، ظاہر سی بات ہے جس چیز کا آغاز ہوتا ہے اس کا انجام بھی ہوتا ہے۔ اگر آغاز اچھا ہوگا تو انجام بھی اچھا ہوگا، اگر آغاز برا ہوگا تو انجام بھی برا ہوگا۔ پہلے ہم جانتے ہیں کہ نفس کیا ہے اور نفس کی کتنی قسمیں ہیں، کیونکہ اس موضوع میں ایک لفظ ہے نفس، اور دوسرا لفظ ہے اتباع، اور تیسرا لفظ ہے انجام۔ مختصر سے وقفے میں ان تینوں پر ہمیں معلومات حاصل کرنی ہے، اور اس کے ساتھ پھر اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جن آیات کا ذکر کیا ہے نفس کے تعلق سے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ نفس کی تین قسمیں ہیں، نفس امارہ، نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ۔ نفس امارہ، اللہ رب العالمین نے جب سے انسان کو پیدا کیا ہے تبھی سے اس کے اندر ایک نفس رکھ دیا ہے، جس نفس کی یہ فطرت ہے، جس کی یہ جبلت ہے کہ وہ اپنی تمام تر خواہشیں پوری کرے، وہ ان خواہشات کی تکمیل میں وہ نفس نہ تو حلال دیکھتی ہے اور نہ ہی حرام، کیونکہ اسے اس نفس کو اپنی خواہشات کی تکمیل کرنی ہے۔ اسی نفس کے سلسلے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء۔ حضرت یوسف اور بعض لوگوں نے، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے
عزیز مصر کی کا قول قرار دیا ہے اور فرمایا کہ یہ یوسف علیہ السلام کا قول ہے یا عزیز مصر کا قول ہے کہ اس نے کہا وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، میں اپنے نفس کی پاکیزگی بیان نہیں کرتا، نفس امارہ کا تو کام ہی برائی کی طرف لے جانا ہے، اس نفس کی خواہش، ایک خواہش پوری نہیں ہوتی دوسری پر اس کی نظر ہوتی ہے، دوسری پوری نہیں ہوتی تیسری پر اس کی نظر ہوتی ہے، اس نفس پر جو آدمی کنٹرول کرتا ہے، اس نفس کو کنٹرول کیا جاتا ہے عبادات کے ذریعے، ریاضات کے ذریعے، مراقبے کے ذریعے، مجاہدے کے ذریعے، اور جب یہ نفس مجاہدے اور مراقبے ریاضت سے کنٹرول میں آتی ہے تو اس نفس کو نفس لوامہ کہا جاتا ہے، تھوڑی سی محنت، مشقت، عبادت، ریاضت، بندگی، مراقبہ اور مجاہدے کی ضرورت ہوتی ہے، جب اس نفس کے اندر یہ تمیز آ جاتی ہے کہ ہم نے گناہ کیا تو اس پر توبہ کرنے کی ضرورت ہے اور اس گناہ سے بچنے کی ضرورت ہے، تو اس نفس کو نفس لوامہ کہا جاتا ہے، جسے اللہ رب العالمین نے سورہ قیامہ میں قسم کھاتے ہوئے بیان فرمایا لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ، قسم ہے نفس لوامہ کی، یہ ملامت کرنے والی نفس ہے، اور ایک تیسری نفس ہے نفس مطمئنہ، جو راضی اور مرضی ہوتی ہے، جس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ رب العالمین مجھے نفس مطمئن عطا فرما، اور اس نفس کی پہچان یہ ہے کہ ہر نیکی انجام دینے پر یہ نفس خوش ہوتی ہے، اور اللہ رب العالمین کی طرف سے ہر آزمائش پر، ہر آنے والی تکلیف پر صبر کے ساتھ اللہ رب العالمین سے راضی ہوتی ہے۔ اسی نفس کے بارے میں سورہ فجر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، جو فرشتے آتے ہیں تو یہ بشارت دیتے ہیں، اور جس کے پاس یہ چیز موجود ہوتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعا کرتے تھے اللہم آتی نفسی تقواہا فزکیہا انت خیر من زکاہا انما انت ولیہا و مولاہا، اے اللہ رب العالمین مجھ کو میرے نفس کا تقوی چاہیے، اے اللہ رب العالمین مجھ کو نفس مطمئن چاہیے، مطمئنہ چاہیے، اس کے لیے آدمی کو کوشش کرنی ہوتی ہے۔ صحابہ کی زندگی میں دیکھیے، ایک صحابی کو تیر لگتی ہے، پیچھے سے بھالا مارا جاتا ہے، نیزہ مارا جاتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا، بخاری کی روایت ہے کہ میں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے، مجھے کوئی فکر نہیں ہے، کیونکہ میں مر رہا ہوں، مارنے والا کون ہے اس بات کی مجھے پرواہ نہیں، کس سے مارا جا رہا ہے مجھے پرواہ نہیں، مجھے کہاں مارا جا رہا ہے پرواہ نہیں، مجھے پرواہ اس بات کی ہے، میں راضی ہوں اس بات سے، میں خوش ہوں اس بات سے کہ میں مر رہا ہوں مسلمان ہو کر۔ یہ ہے نفس مطمئنہ۔ ایک آدمی کو سولی چڑھایا جا رہا ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی بندگی کرنے کے لیے دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت مانگ رہا ہے، ایسے لوگوں کو یہ اس کے لیے کوشش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، دعا کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ تین نفوس ہیں، نفس امارہ، نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ۔ اتباع، اتباع کس کو کہتے ہیں؟ اتباع کو جاننے کے لیے ایک حدیث جو مسند احمد میں ہے اس کا سہارا لیتے ہیں تاکہ بات واضح ہو جائے۔ اتباع لفظ بہت استعمال ہوتا ہے، جس کو آپ انگلش میں فالو کرنا بولتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت طارق بن عبداللہ المحاربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتین او مرتم بسوق ذی المجاز مجازی وهو ينادي بأعلى صوته يا أيها الناس
قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. وأبو لهب يتبعه بالحجارة حيث ذهب. کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شروع زمانے میں جب جہالت کا زمانہ ختم ہوا تھا اور کچھ لوگ ابھی جاہلیت کے زمانے ہی میں تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان شروع کیا تھا لا الہ الا اللہ قولوا لا الہ الا اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جگہ جگہ جاتے تھے، بازاروں میں جاتے تھے، ذل مجاز کے بازار میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا، آپ اونچی آواز سے، بلند آواز سے کہہ رہے تھے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے. آپ کے ارد گرد لوگ جمع تھے اور ساتھ ہی وابو لہب یتبعہ، اسی سے اتباع ہے، یتبعہ بالحجارہ، ابو لہب آپ کے پیچھے پیچھے پتھر لے کے چلتا تھا، حیث ذهب جہاں آپ جاتے تھے پیچھے یہ رہتا تھا، جو آپ کہتے تھے اس کی مخالفت کرتا تھا اور آپ کی تکذیب کرتا تھا اور معاشرے سے کہتا تھا کہ یہ آدمی صابی ہو گیا ہے، اس کی بات نہیں ماننا، یہ باپ دادا کے دین کو چھوڑ چکا ہے، یہ کذاب ہے، یہ جھوٹا ہے. جہاں جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے پیچھے پیچھے وہ آپ کے پتھر کے ساتھ لگا ہوا رہتا تھا. اس کو کہتے ہیں اتباع. ایسی ہی نفسانی خواہشات یا نفس پرستی کی اتباع کرنے کا انجام ہونے والا ہے. جو لوگ اپنے نفس اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں، اتباع کر رہے ہیں، نفس کی بات پہ چلتے ہیں، منمانی کرتے ہیں، ان کا برا انجام ہونے والا ہے. اللہ رب العالمین نے نفس پرستی سے، نفس کی اتباع کرنے سے قرآن کریم میں کئی مقامات پر روکا ہے، کئی مقامات پر اللہ رب العالمین نے روکا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے فرمایا یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، اے داؤد ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنایا ہے، فاحکم بین الناس بالحق، تو آپ حق کے ساتھ لوگوں میں فیصلے کریں گے، ولا تتبع الہوا، آپ خواہشات نفس کی پیروی نہیں کریں گے، آپ اپنی منمانی نہیں کریں گے، آپ نفس کی اتباع نہیں کریں گے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں روکا ہے. جو آدمی اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کرتا ہے یا اپنے نفس کے ذریعے منمانی کرتا ہے، وہ آدمی اللہ رب العالمین کی ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے اور گمراہی کی دلدل میں جا گرتا ہے. یہ پہلا انجام ہے، نفس پرستی کا پہلا انجام ہے، یہ پہلی سزا ہے یہ، کہ وہ ہدایت جس ہدایت کے لیے ہم دعا کرتے ہیں اور نعمتوں میں سب سے عظیم نعمت نعمت ہدایت ہے، جس کے لیے ہم ہر نماز میں، ہر رکعت میں ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم یہ دعا کرتے ہیں، جس کے سلسلے میں امام شنقیطی رحمہ اللہ نے اضواء البیان لایضاح القرآن میں نقل کیا ہے کہ آدمی اگر بھوک اور پیاس سے مر جائے تو یہ اس کے لیے افسوس کی بات نہیں ہے، اگر وہ ہدایت کے بغیر مر جائے تو اس کے لیے افسوس کی بات ہے. ایک آدمی کا بھوک اور پیاس سے مر جانا یہ پریشان کن بات نہیں ہے، ہدایت کے بغیر گمراہی پہ مر جانا یہ بہت ہی افسوس اور آر کی بات ہے، جس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں آدمی ہدایت سے. اللہ رب العالمین نے اسی آیت کریمہ میں بیان فرمایا اے داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ، اگر آپ اپنے نفس کی پیروی کریں گے، نفس کی اتباع کریں گے، نفس کے پیچھے چلیں گے تو آپ اللہ کے راستے سے بھٹک جائیں گے، آپ گمراہ ہو جائیں گے، آپ گمگشتے راہ ہو جائیں گے، آپ اللہ رب العالمین سے آپ کا تعلق اور رشتہ ٹوٹ جائے گا اور وہ
ہدایت کی جو کتاب ہے جس کو اللہ رب العالمین نے ہدل للمتقین کہا ہے جس کو آسمان سے زمین کی طرف لوٹایا ہے ان ھذا القرآن سبب طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم اس سے تمہارا تعلق ہمارا تعلق ٹوٹ جائے گا۔ حضرات سامعین اس کے بعد اللہ رب العالمین نے دوسرا انجام ذکر کیا ہے اسی آیت کریمہ میں سورہ سعد کی آیت نمبر 26 میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان الذين يضلون عن سبيل الله فلهم عذاب اليم جو لوگ اللہ رب العالمین کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں اللہ رب العالمین کے پاس ان کے لیے دردناک عذاب ہے رسوا کن عذاب ہے بھیانک عذاب سے دوچار کیے جانے والے ہیں۔ حضرات سامعین نفس کی اتباع کرنے کا دوسرا نقصان یہ ہے دوسرا انجام یہ ہے کہ انسان کے اوپر قرآنی مواعظ مواعظ حسنہ کا اثر نہیں ہوتا۔ اس کے لیے قرآن کی آیتیں جو ہدایت ہیں جو رحمت ہیں جو شفا ہیں جو نور ہیں جو فرقان ہیں جو حق و باطل میں فرق کرنے والی ہیں اور جو روحانی اور جسمانی بیماریوں کے لیے علاج ہیں ان سے ان آیتوں سے اور قرآن کریم کے مواعظ حسنہ سے اس کی زندگی میں کوئی فائدہ نظر نہیں آنے والا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ حَتَّى إِذَا خَرَجُوا مِنْ عِنْدِكَ قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مَاذَا قَالَ آنِفًا أُولَئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ۔ سورہ محمد کی آیت اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ارد گرد کچھ لوگ ایسے بھی آتے ہیں آپ کی مجلسوں میں کچھ لوگ ایسے بھی بیٹھتے ہیں جو آپ کی باتیں تو سنتے ہیں قرآن تو سنتے ہیں آپ کی باتیں تو سنتے ہیں لیکن جب یہاں سے اٹھتے ہیں تو اہل علم کے پاس جا کے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کیا کہا آپ نے کیا میسج دیا۔ یعنی ان کو آپ کی میسج آپ کا میسج ان کو ملا نہیں آپ کی بات ان کے دل میں اتری نہیں ان کے عقل میں اور سمجھ میں آئی نہیں آپ کی نصیحت نے ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا۔ یہ دوسرا بڑا نقصان ہے جو انسان اپنے نفس کی اتباع کرتا ہے قرآن کا اثر اس کی زندگی میں نظر نہیں آتا قرآن کی واعظ و نصیحت اس کی زندگی میں کوئی بدلاؤ نہیں لاتی جبکہ سورہ زاریات کی آیت ہے وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ نصیحت مومنوں کو فائدہ دیتی ہے اگر واقعی وہ مومن۔ اس کے بعد اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پہ اللہ رب العالمین نے مہر مار دیا ہے اور ان کے خواہشات نے ان کو گمراہ کر دیا ہے ان کے دلوں پہ مہر پڑ گئے ہیں ان کو ہدایت ان کو نصیحت ان کو مواعظ حسنہ کچھ بھی فائدہ پہنچانے والا نہیں۔ حضرات سامعین تیسرا نقصان اتباع نفس کا تیسرا انجام یہ ہے کہ دل مفسد ہو جاتا ہے فسادی ہو جاتا ہے بگاڑ کا شکار ہو جاتا ہے۔ دل اس باڈی میں دو ہی چیزیں ہیں ایک زبان اور ایک دل جس کے تعلق سے حدیث میں بڑی واضح طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگاہی دی ہے دل کے سلسلے میں فرمایا الا وان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو سنو کان کھول کر کے سنو اللہ رب العالمین نے جسم کے اندر ایک حصہ رکھا ہے اگر وہ حصہ صحیح سالم ہے تو پورا باڈی صحیح سالم رہے گا اگر وہ حصہ فاسد ہو گیا بیکار ہو گیا اصلاح ختم ہو گئی تو پورا جسم بیکار ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو وہ حصہ وہ لوتھڑا وہ گوشت دل ہے
اتباع نفس، نفس کی پیروی کرنے والے شخص کا تیسرا انجام یہ ہوتا ہے کہ اس کا دل خراب ہو جاتا ہے، اصلاح کی صلاح قوت اس سے نکال دی جاتی ہے، حق و باطل کی تمیز ختم کر دی جاتی ہے، انسان کچھ پہچانتا نہیں۔ اور جس کا دل ہی صحیح سالم نہ ہو وہ آدمی صحیح سالم کیا ہو سکتا ہے؟ امام ابن قیم رحمہ اللہ نے فرمایا کہ دل کی درستگی کے لیے مطلقاً پانچ چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، اگر یہ پانچ چیزیں کسی کے اندر ہیں تو اس کا دل صحیح سالم ہوگا، اگر نہیں ہیں، اس کے خلاف ہیں، تو وہ دل صحیح سالم نہیں ہو سکتا۔ اگر ہمارے اندر وہ پانچ چیزیں ہیں تو ہمارا دل کبھی صحیح سالم نہیں ہو سکتا۔ نمبر ایک، شرک جو توحید کے منافی ہے۔ نمبر دو، بدعت جو سنت کے منافی ہے۔ نمبر تین، شہوت جو اخلاص کے منافی ہے۔ اور نمبر چار، خواہش نفس جو حکم الہی کے منافی ہے۔ اور نمبر پانچ، غفلت۔ یہ پانچ چیزیں جس شخص کے اندر داخل ہو گئیں اس کا دل کبھی بھی صحیح سالم نہیں رہ سکتا۔ شرک، بدعت، غفلت، شہوت اور نفس پرستی۔ آج ہم اپنا جائزہ لیں گے، سنتے سبھی ہیں، جائزے کی جب بات آتی ہے، حاسبوا قبل ان تحاسبوا، اے لوگو، حساب کرنے سے پہلے، حساب ہونے سے پہلے، جزا و سزا سے پہلے، میزان سے پہلے، رب العالمین کی عدل کے ترازو لگانے سے پہلے اپنے اعمال کا جائزہ لے لو۔ جب جائزے کی بات آتی ہے تو ہم بغلی مارتے ہیں، دوسروں کو دیکھتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں، پیچھے دیکھتے ہیں، دائیں دیکھتے ہیں، بائیں دیکھتے ہیں۔ مخاطب ہم سے، خطاب ہم سے ہو رہا ہے، بات ہم سے ہو رہی ہے، سوال ہم سے ہو رہا ہے، جواب ہم کو دینا ہے۔ لنا اعمالنا ولکم اعمالکم لا حجت بیننا وبینکم، آپ کا عمل آپ کے ساتھ ہے، ہمارا عمل ہمارے ساتھ ہے۔ تلک امۃ قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون، قوموں نے جو کیا اس کا انجام ان کو دینا ہے، ان کے بارے میں ہم سے نہیں پوچھا جائے گا، ہمارے بارے میں ان سے نہیں پوچھا جائے گا۔ لیکن ہم اپنی فکر نہیں کر رہے ہیں، اپنے گریبان میں نہیں جھانک رہے ہیں، اپنی دل کی فکر نہیں کر رہے ہیں، اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں، ہم دوسروں کی طرف دیکھنے کے عادی ہو گئے، ہم دوسروں کی غلطیاں نکالنے کے عادی ہو گئے۔ اسی طریقے سے جب انسان کے اندر نفس پرستی آتی ہے تو اس کا چوتھا انجام یہ ہوتا ہے کہ اس کے دل سے ایمان نکل جاتا ہے، اس کے پاس سے ایمان ہی نکل جاتا ہے۔ اللہ اکبر، ایمان نکل جاتا ہے۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ۔ سورہ اعراف کی آیت کریمہ، اللہ رب العالمین نے فرمایا، اے نبی، ان کے سامنے ان آیات کی تلاوت کر دیجئے، وہ واقعہ بتا دیجئے جن کو ہم نے اپنی آیتیں عطا کی تھیں مگر وہ ان سے نکل گئے، ہم نے دیا تھا ان کو، انعام کیا تھا ان پر، لیکن وہ اس سے نکل گئے۔ فاتبعہ الشیطان، شیطان ان کے پیچھے لگ گیا۔ فکان من الغاوین، اور وہ گمراہ ہو گئے۔ آیتیں سامنے ہیں، آیتوں کے آ جانے کے بعد اللہ رب العالمین کا حکم آ گیا، سرنڈر، سر تسلیم خم، رسول اللہ نے فرما دیا، سر جھک گیا، نہیں، ہمارے حساب سے ہم چلائیں گے دین کو، ہمارے حساب سے ہم چلائیں گے معاشرے کو، ہمارے حساب سے ہم چلائیں گے سوسائٹی کو، ہمارے حساب سے ہم چلائیں گے ادارے کو، ہمارے حساب سے ہم چلائیں گے مسجد کو۔ منمانی نہیں چلنے والی ہے۔ اگر آپ چلا رہے ہیں تو انجام بھگتنے کے لیے تیار رہیے۔ جس کو اللہ رب العالمین نے اقتدار دیا ہے،
وہ فرعون جیسا عمل کرتا ہے، جس کو اللہ رب العالمین نے طاقت دیا ہے وہ درندہ بن جاتا ہے، جس کو اللہ رب العالمین نے انفرادی شکل میں یا اجتماعی شکل میں کچھ لوگوں کا سپورٹ دیا ہے وہ ابو جہل بن جاتا ہے، جسے اللہ رب العالمین نے مال دیا ہے وہ غریبوں پر قارون کی حیثیت دکھانے لگتا ہے۔ معاشرے میں لوگ ہوں گے لیکن ہمارا وہ کردار نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس دنیا میں، اس دنیا کی بقا ہم سے ہے اور اس دنیا کے اصل ہیرو ہم ہی ہیں، لیکن ہم اپنے مقام کو بھول گئے۔ مسلم شریف کی اس روایت کو لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض الله والله، زمین پر ایک بندہ بھی اگر ایمان والا رہے گا تو اللہ رب العالمین قیامت قائم نہیں کرے گا۔ ہم کو ہمارا مقام نہیں معلوم، ہم نے اپنے مقام کو خود ہی گرا لیا ہے۔ ایمان نکل جاتا ہے اتباع نفس سے، نفس کی پیروی کرنے سے ایمان نکل جاتا ہے حضرات سامعین، اور انسان اس کی حالت ویسے ہو جاتی ہے اس کتے کی طرح۔ قرآن میں کہہ رہا ہے فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ، کہ اگر اسے اس پر حملہ کیا جائے تو بھی زبان نکالے پھرتا ہے، چھوڑ دیا جائے تو بھی زبان نکالے پھرتا ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے، ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور آخری بات، سب سے بڑا خسارہ تو آخرت کا خسارہ ہے، یاد رکھیے گا۔ اللہ رب العالمین نے آدم کو بنایا وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، ابلیس سے کہا سجدہ کرو، کہا نہیں کریں گے، منمانی، نفس کی اتباع، خواہش، میں نہیں کروں گا۔ اللہ کے حکم کے باوجود بھی، دلیل آ جانے کے باوجود بھی، حکم خداوندی کے باوجود بھی خواہش چلے گی، منمانی چلے گی، جنت سے نکال دیے گئے۔ اللہ رب العالمین کے پاس مقربین میں تھا ابلیس، وہاں سے نکال دیا گیا۔ منمانی کرنے سے آدمی وہاں سے یہاں آ جاتا ہے۔ اور پھر آدم کو دیکھ لیجئے، حضرت آدم علیہ السلام کو، حوا علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے جنت میں بسایا، کہا اس درخت کے قریب نہیں جانا، گئے، خواہش، نفس، پیروی کیے، گئے کھائے، کیا ہوا؟ قالا ربنا ظلمنا انفسنا، اے میرے، ہمارے رب، ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا، نفس کی بات ہم نے مان لی تھی، نفس پر ہم نے ظلم کیا۔ اللہ رب العالمین نے اس کے بعد دنیا میں بھیجنے کے بعد کیا کہا؟ قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، پہلے ہم نے تمہیں جنت میں داخل کیا تھا وداؤٹ کنڈیشن، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن کوئی کنڈیشن نہیں تھی، لیکن اب تمہیں دوبارہ میری جنت میں آنا ہے تو وتھ کنڈیشن آنا ہوگا۔ فإما يأتينكم مني هدى، ہماری طرف سے تمہارے پاس گائیڈنس آئیں گے، ہدایات آئیں گے، رہنمائی آئے گی، جب اس کو فالو کریں گے میری جنت میں آ سکیں گے۔ تو آپ اگر اپنی منمانی کر رہے ہیں تو پھر دوبارہ، پہلے تو ہم کو، ہمارے باپ دادا کو، بغیر کسی کنڈیشن کے جنت میں رکھا تھا رب العالمین نے، لیکن اب دوبارہ جنت میں جانے کے لیے کنڈیشن لگایا ہے، منی ہدن فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم، ہماری طرف سے گائیڈنس آئیں گے، اس کی اتباع کریں گے تو جنت میں آ سکیں گے۔ منمانی کریں گے، خواہش پر چلیں گے، اپنے نفس کی اتباع کریں گے، بھول جائیے جنت کو، بھول جائیے جنت کو۔ حضرات سامعین، جو لوگ، بات مختصر یہ کہ جو لوگ خواہشات پہ چلتے ہیں، شہوات اور لذات کو ترجیح دیتے ہیں، قرآن اور حدیث کو بالائے طاق رکھ دیتے ہیں، منمانی کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت مول لیتے ہیں، ان کا ہر اعتبار سے نقصان ہی نقصان ہے، فائدہ کہیں بھی نہیں ہے۔ کسی بھی دلیل میں، کسی بھی قول میں، کسی بھی حدیث میں کہیں بھی کوئی فائدہ نظر نہیں آتا۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، نفس پرستی چھوڑیں، قرآن و حدیث پہ آ جائیں، اصولوں پر آ جائیں، دلیلوں پہ آ جائیں۔ زندگی، صحیح زندگی چاہیے، سلامتی چاہیے، ایمان چاہیے، عزت چاہیے، بلندی چاہیے، حکومت چاہیے، خلافت چاہیے، جو کچھ چاہیے
سب اسی میں رکھا ہے، اس سے ہٹ کے کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے ذلت و رسوائی کے، اور مرنے کے بعد جنت سے بھی محرومی کی بات، جیسا کہ میں نے ابھی آخری پوائنٹ میں ذکر کیا ہے، اس سے بھی محروم ہونے والے ہیں. اللہ رب العالمین ایسا نہ ہو کہ اللہ رب العالمین ہمیں وہ راستہ دکھائے، اللہ رب العالمین ہمیں اس سے محفوظ فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں قرآن پر، حدیث پر، سنتوں پر مضبوطی کے ساتھ چلائے، نفس پرستی سے بچائے، اللہ اور اس کے رسول کی اتباع اور پیروی کرنے والا بنائے، اور جب تک ہم اس دنیا میں رہیں، ایمان و اسلام پہ رہیں، جب ہمارا خاتمہ ہو خیر کے ساتھ ہو، ہمارا حساب و کتاب آسان ہو، اور اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف.